मैं हुसैन सुल्तान रणभूमि न्यूज़ में आपका स्वागत करता हूँ। अज़ान और लाउड स्पीकर को लेकर पूरे देश में हाहाकार कोहराम मचा हुआ है और कुछ लोग अज़ान और लाउड स्पीकर को लेकर अपनी सियासी रोटियां सेकने की कोशिश कर रहे हैं। दो समुदाय को लड़ाकर उनके बीच नफ़रत पैदा करके इस देश को बांटना चाहते हैं। अज़ान और लाउड स्पीकर को लेकर आज 6 मई को बॉम्बे कॉलोनी स्थित अशरफिया गरीब नवाज़ में ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा की एक मीटिंग रखी गई थी, जिसमें मुमरा कौसा की तमाम मस्जिदों के ज़िम्मेदारान वो उलमा यहाँ पे मौजूद थे। जिस तरीके से देश में जो माहौल चल रहा है, जो मुल्क के हालात जो बिगड़ते जा रहे हैं, और सिर्फ अज़ान और लाउड स्पीकर को लेके इसी मुद्दे को लेकर आज जो मीटिंग हुई, आइए इस मौके पर हम जानते हैं कि आज इस मीटिंग में क्या तय हुआ और उलमाओं ने आज की मीटिंग को लेकर क्या कहा कि फ़ज्र की नमाज़ लाउड स्पीकर पे नहीं होगी और इसके अलावा जो 4 वक्त की नमाज़ है वो लाउड स्पीकर पे होगी। वो भी जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है, जो उसका जो डिसिबल होता है, वॉइस जो डिसिबल होता है माइक का, उसके मुताबिक ही यहाँ पे मस्जिद के ज़िम्मेदार इसका पालन करेंगे। आइए इस मौके पर हम जानते हैं मस्जिद के उलमाओं से, जो यहाँ के मौलाना उलमा यहाँ पे इस मीटिंग में शरीक हुए थे, उसको लेकर उनका क्या कहना है, आइए जानते हैं। दारुल उलूम अशरफिया गरीब नवाज़ बम्बई कॉलोनी मुमरा के इस हुज़ूर मोइनी मिल्लत साहब क़िबला दामत बरकातुहुमुल क़ुदसिया की खानकाह में जो ये मीटिंग हो रही है, यह ऑल इंडिया सुन्नी जमीयतुल उलमा बम्बई के सरपरस्ती और उसी तंजीम के मातहत में मीटिंग हुई है, जो हुज़ूर मोइनी मिल्लत साहब हज़रत अल्लामा अलहाज सैयद मोइनुद्दीन अशरफ अल अशरफुल जिलानी दामत बरकातुहुमुल क़ुदसिया की सरपरस्ती में और उनके इमा पर हुई है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें उन्हीं बातों का तज़किरा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन के मुताबिक फ़ज्र की अज़ान बग़ैर माइक के कही जाए और नमाज़ों के लिए जो अज़ान दी जाए, तो जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है उतनी ही आवाज़ में अज़ान दी जाए। इंशाअल्लाह हालात आने वाले दिनों में जब बेहतर हो जाएंगे तब देखा जाएगा, और अपने अपने मसाजिद में अइम्मा किराम उलमाए किराम अपनी आवाम को इस चीज़ के मुतालिक मुत्तला कर दें, ताकि हमारी कौम का कोई फ़र्द जज्बात में ना कोई ऐसा कदम उठाए, ना कोई ऐसी आवाज़ बुलंद करे जिससे हमें किसी किस्म की तकलीफ़ का सामना करना पड़े। अल्हम्दुलिल्लाह आज की मीटिंग में ये तय पाया कि अज़ान के ताल्लुक़ से जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन है उस पर अमल किया जाएगा। लिहाजा तमाम उलमाए किराम और खुतबाए इज़ाम जुमा की नमाज में और जुमा के खुतबे में ये ऐलान कर दें आवाम के दरमियान, और साथ ही साथ जो है अपने ट्रस्टियान को, ज़िम्मेदारान को इस बात पर उभारें कि वो अज़ान के लिए करीबी पुलिस चौकी में परमिशन लें, और उलमाए किराम खुतबा अपने आवाम को समझाएं कि पुरसुकून रहें, जज्बात में ना आएँ। इंशाअल्लाह ताला हालात बहुत जल्द से जल्द बेहतर हो जाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों के हालात को बेहतर फरमा देगा। इस वक्त मुल्क में बहुत ही करंट इशूज़ लाउड स्पीकर का है। अल्हम्दुलिल्लाह शहर बम्बई में हमारी जो जवां साल क़ियादत है, हुज़ूर ट्रस्टियान मस्जिद इकट्ठा हुए और उसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह बात तय हुई कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान पुरअमन शहरी हैं और अपने अदलिया की हम अहकाम की पाबंदी भी करते हैं। तो हम तमामी मसाजिद के ज़िम्मेदारान से भी यही गुजारिश करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की रोशनी में उसके
احکام کو فالو کریں، اس پہ عمل کریں، اور بہت ہی آسان ہے، اس میں کوئی مشکل کی گھڑی نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کی گائیڈ لائن ہے 10 بجے رات سے صبح 6 بجے تک کسی بھی مذہب، دھارمک یا سماجی یا دنیاوی کسی بھی تقریب میں لاؤڈ اسپیکر کی استعمال کی اجازت نہیں ہے۔ تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ یہ قوم مسلم کے لیے کوئی مسئلہ ہے، بلکہ یہ قانون ہر ایک طبقے کے لیے، ہر ایک مذہب کے لیے ہے۔ اور الحمدللہ ہماری قوم تو بڑی ہی پرامن بھی ہے اور امن کی تعلیم بھی دیتی ہے، شانتی کا پیغام بھی دیتی ہے۔ میڈیا والوں سے میں یہ گزارش کروں گا کہ لوکل میڈیا کے ذمہ داران نیشنل میڈیا تک اس بات کو پہنچائیں کہ ہم مسلمان قوم جو ہے امن و شانتی چاہتے ہیں، ہم امن پسند ہیں، اور ہم حکومت کا اور گائیڈ لائنز کا، عدلیہ کا احترام کرتے ہیں۔ اور دوسری بات میڈیا کے ذریعے یہ بھی ہونی چاہیے کہ سرخیاں نہ بٹورنے کی کوشش کریں، بلکہ امن و امان کی فضا ملک میں قائم رکھنے کی کوشش کریں۔ آج کی میٹنگ آل انڈیا سنی جمعیت العلماء ہند کے بینر تلے، جس کی قیادت الحمدللہ حضور معین المشائخ سید معین میاں صاحب قبلہ کر رہے ہیں، ان کی قیادت میں یہ آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کا بینر، اس بینر تلے ممبئی میں گزشتہ دنوں ایک میٹنگ ہو چکی ہے، اور اس میٹنگ میں ہمارے علماء نے اور ہمارے بڑوں نے، ہمارے ذمہ داروں نے یہ طے کیا ہے کہ سپریم کورٹ میں جو گائیڈ لائن طے کی گئی ہے، اس گائیڈ لائن کے مطابق ہمیں فجر کی اذان پر مائک کا استعمال نہیں کرنا ہے۔ اس کے بعد بقیہ اذانوں میں ہم مائک کا استعمال کریں گے، لیکن جو آواز کی حدیں متعین کی گئی ہیں، متعینہ حدود کے مطابق ہم مائک کا استعمال کریں گے۔ اسی کے سلسلے میں آج یہاں ممرا میں دارالعلوم اشرفیہ غریب نواز میں حضور معین میاں صاحب قبلہ کی جو خانقاہ ہے، اس خانقاہ میں آل انڈیا سنی جمعیت العلماء ہند کے بینر تلے یہ میٹنگ رکھی گئی، اور اس میٹنگ میں درجنوں علماء، مسجد کے ذمہ داران، ٹرسٹیان اور ڈھیر سارے شہر کے لوگوں نے شرکت کی۔ اس میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہمیں ممرا کے اندر بھی وہی ساری چیزیں کرنی ہیں جن ساری چیزوں پر ہمارے بڑوں نے اتفاق کر لیا ہے۔ ہمیں قطعی جذباتی ہو کر کے، برانگیختہ ہو کر کے یا مشتعل ہو کر کے حالات کو اپنے حق میں کسی طریقے سے بھی بگاڑنا نہیں ہے، بلکہ ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ہمارے علماء، ائمہ، ٹرسٹیان، خطبہ اور ذمہ داران وہ عوام کو اپنے بھروسے میں لیں، کانفیڈنس میں لیں، اور عوام کو اس بات کا یقین دلائیں کہ آپ گھبرائیں نہیں، جو بھی چیزیں ہیں وہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے حق میں بہتر فرما دے گا۔ اور اس لیے فجر کی اذان پر ہمیں مائک کا استعمال نہیں کرنا ہے، بقیہ 4 وقت کی اذانوں پر ہمیں مائک کا استعمال کرنا ہے، وہ بھی محدود دائرے میں رہ کر۔ میری ذاتی طور پر سارے مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس وقت جو بھی ملک کے حالات چل رہے ہیں، ان حالات میں ہمیں اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، اور جب یہ رشتہ بندگی مضبوط ہوگا تو انشاءاللہ العزیز یہ چھوٹے موٹے مسائل خود بخود حل ہو جایا کریں گے، اور پھر ہمیں مائک پر اکتفا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مائک پر بھروسہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مائک پر ہی تہیہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مائک نہیں تھا تب بھی الحمدللہ اذانیں ہوتی تھیں، نمازیں ہوتی تھیں، اور آج مائک کو ایشو بنا کر کے ملک کے امن و امان کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہمارے ملک کا جو اطمینان و سکون ہے اسے غارت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ میں ان شرپسندوں تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں آپ کے چینل کے ذریعے کہ وہ ہمیں کسی بھی طریقے سے مشتعل نہیں کر سکتے۔ ہمارے ملک کے قانون پر ہمارا یقین ہے، اور یہ قانون ہر شہری کو پرامن رہنے کی، پرامن زندگی گزارنے کا موقع دیتا ہے، اور اسی لیے ہم اس قانون کا احترام کرتے ہیں، اور جو بھی سپریم کورٹ کی گائیڈ لائن ہے اس کے مطابق ہم عمل کرتے ہوئے فجر کی اذان پر ہم مائک کا استعمال نہیں کریں گے، بقیہ اذانوں میں ہم مائک کا استعمال کریں گے۔ آج کی یہ پوری میٹنگ آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کے بینر تلے ہوئی۔ میں اس میٹنگ میں شامل ہونے والے سارے لوگوں کا شکر ادا کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ مولا کریم آل انڈیا سنی جمعیت العلماء کو دن دونی رات چگونی ترقی عطا فرمائے، ساتھ ہی ساتھ حضور معین میاں کی قیادت ہمارے حق میں مزید بہتر سے بہتر فرمائے۔ السلام علیکم۔